بہلول کا نام آپ نے سنا ہوگا، یہ مشہور مجازیب میں سے یہ مجذوب گزرا ہے۔ دریائے دجلہ کے کنارے اکثر گھومتا رہتا تھا اور اس کی ادائیں نرالی تھی۔ مجذوبوں کے رنگ اپنے ہوتے ہیں، سادیہ نزدیک رائے عاشقاں، خلق مجنو نندو مجنو آ کے لست۔ تو لوگ انہیں بے وقوف کہتی ہے، لیکن اہل عقل اور اہل تصوف انہیں دانا کہتے ہیں۔ اس لیے بہلول دیوانہ کہا جاتا تھا، لیکن بہلول دانا کہتے ہیں اہل خرد، کہ اصل حقیقی عقل تو ان کے پاس ہیں جو در محبوب تک پہنچ گئے۔ راس الحکمہ تے مخافت اللہ، حکمت اور دانائی کا سر چشمہ اللہ کا خوف ہے۔ تو جس کو اللہ کا خوف جتنا زیادہ ہوگا، وہ اتنا زیادہ دانا ہوگا۔ تو یہ لوگ اسی راستے کے مسافر ہوتے ہیں، اور کسی تجلہ کے وفور سے شیشہ عقل ٹوٹ جاتا ہے تو پھر ان کی کچھ حرکتیں غیر مرتب ہو جاتی ہیں، تو لوگ سمجھتے ہیں یہ دیوانے ہو گئے ہیں۔ اصل تجلیات کے وفور سے ان کے ہوش ٹکانے نہیں رہے، لیکن ان کے دل پر وہی تجلیات منعکس ہوتی رہتی ہیں، تو انہیں دیوانے کہہ دیا جاتا ہے، لیکن حقیقت میں یہ دانا ہوتے ہیں۔ ان کے اندر کی دنیا مرتب ہوتی ہے، لیکن باہر کی دنیا غیر مرتب ہوتی ہے۔ اٹھنے بیٹھنے کا کبھی پتہ نہیں ہوتا، کھا لیا تو لے لیا، نہیں کھایا تو دو دو دن گزر گئے۔ پہننے کو کچھ میسر آ گیا تو ٹھیک ہے، نہ میسر آیا تو کئی کئی دن گزر گئے۔ تو ان کو اپنے ظاہر کا خیال نہیں ہوتا، ان کی نظر مشاہدہ جمال پہ ہوتی ہے، اور پھر یہ دنیا سے اور اپنے آپ سے بھی بے گانے ہو جاتے ہیں، اور لوگ انہیں دیوانہ کہہ کے پکارتے ہیں۔ میں دریائے دجلہ کے کنارے حضرت سری سختی کے مزار پہ حاضر ہوا، تو حضرت جنید بغدادی اور حضرت شیخ شبلی کے مزار پہ، حضرت زنون مصری کے مزار پہ اور دیگر مزار، یہ سارے دجلہ کے کنارے واقع ہیں، تو وہاں بچے کھیل رہے تھے۔ تو ہم نے ان بچوں سے پوچھا کہ یہاں کوئی اور مزار بھی ہے، تو انہوں نے اشارہ کر کے بتایا کہ آپ اس سمت جائیں تو آگے بہلول دانا کا مزار ہے۔ تو شوق تھا تو ہم وہاں گئے، تو بہلول دانا کا مزار تھا، باہر لگا ہوا تھا بورڈ، تو شکستہ سا مزار تھا، ہم اندر داخل ہو گئے۔ تو میں نے بہلول دانا کی قبر دیکھی کہ اس کی قبر کے اوپر جو غلاف پڑا ہوا تھا وہ بھی آدھا تھا اور پھٹا ہوا تھا۔ میں نے کہا فقیروں کی جو علامتیں ہوتی ہیں وہ مرنے کے بعد بھی پائی جاتی ہیں، آج بھی مجذوبیت کا رنگ اس کی قبر پہ نمایاں ہے۔ اور میں نے دوستوں کو کہا جو میرے ساتھ تھے، میں نے کہا دیکھو کو جو ہوتے ہیں نا مجذوب، بعض کا کپڑے بھی واجبی ہوتے ہیں ان کے اوپر، تو یہ دیکھیے کہ اس کا غلاف بھی جو ہے وہ آدھا ہے اور وہ بھی جگہ جگہ سے پھٹا ہوا ہے، تو اس کی قبر بھی اس کے جذب کی کہانی سنا رہی ہے۔ تو یہ دریائے دجلہ کے کنارے گھومتا تھا، اور لوگ اس سے ملتے تو جو اس کی زبان سے نکلتا وہ پورا ہو جاتا۔ تو ایک دن دریائے دجلہ کے کنارے یہ گھوم رہا تھا کہ ہارون رشید اپنے مکان کی، اپنے محل کی چھت پہ ٹہلتے ٹہلتے بہلول کو دیکھتا ہے، تو خادموں کو کہا کہ ذرا اسے میرے پاس حاضر کرو۔ شاہی حکم نامہ تھا، جو چھت کے اوپر خادم تھے انہوں نے اوپر سے ڈولی پھینکی اور نیچے والوں کو اشارہ دیا، انہوں نے بہلول کو پکڑا اور ڈولی میں رکھ دیا، اوپر والوں نے رسیاں کھینچ لی۔ دو لمحوں کے بعد بہلول بادشاہ کے سامنے تھا، تو بادشاہ نے بہلول سے کہا کہ بہلول ایک بات تو بتاؤ، کہا پوچھئے، کہا آپ خدا تک کیسے پہنچے ہو؟ تو بہلول نے مسکرا کے کہا جیسے آپ تک پہنچا ہوں۔ علامہ اقبال نے جو مرد کلندر کی نشانیاں بتائی ہیں، ان میں سے ایک نشانی یہ ہے، بات میں سادہ و آزادہ، معانی میں دقیق، کہ اس کی بات بہت لمبی اور لچھے دار اور گچھے دار نہیں ہوتی، سیدھی سیدھی بات ہوتی ہے لیکن سیدھی روح میں اترتی ہے، مختصر اور جامع کلام کا حامل ہوتا ہے اللہ کا بندہ۔ تو کہا کہ بادشاہ جیسے آپ تک پہنچا ہوں۔ تو بادشاہ کا تو خیال تھا کہ کوئی بڑی باریک بینی سے کوئی فلسفہ بتائے گا،
لیکن یہ دو لفظوں میں اس نے کہہ دیا جیسے آپ تک پہنچا. بادشاہ نے کہا میں نہیں سمجھا. کہا بات تو سادہ سی ہے, تیری عقل میں نہ آئے تو میں کیا کر سکتا ہوں. کہا حضرت آپ سمجھا دیجئے. تو بہلول نے کہا کہ حضرت میں خود آنا چاہتا تو دیوان خانے میں جاتا, درخواست لکھ کے لے جاتا, پھر جمع ہوتی, پھر کئی واسطوں سے ہوتے ہوئے آپ تک پہنچتی. آپ پھر مجھے وقت دیتے ملاقات کا 6 ماہ بعد, سال بعد. اس وقت پہ میں تیار ہو کے ملاقات کرنے آتا. آپ کے کوئی شاہی مہمان آ جاتے تو پھر ملاقات منسوخ ہو جاتی. پھر بھی آپ کی مرضی, ملاقات ہوتی نہ ہوتی. میں چاہتا تو مہینے سال لگ جاتے, لیکن ملاقات پھر بھی آپ کی مرضی پہ, اور جب آپ نے چاہا ہے تو 2 گھڑیاں بھی نہیں لگی. تو کہا بندہ چاہے تو کروڑوں سال بھی بیت جائیں, اس کے قرب کی کوئی انتہا نہیں ہے, لیکن جب وہ چاہے تو 2 گھڑیاں بھی نہیں لگتی. مانا کہ محبت کے سفر میں ہر گام پہ 100-100 مشکل ہے, لیکن یہ سفر آسان بھی ہے اگر ساتھ تمہارا ہو جائے. تو کہا کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ, کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو آسان طریقہ تمہیں بتا دیتے ہیں, میرے محبوب کی چوکھٹ پہ آ جاؤ. اللہ اکبر, جس کو تم ڈھونڈنے نکلے تھے وہ تمہیں وہاں مل جائے گا, اور تم اس سے محبت کا دعویٰ رکھتے تھے وہ تم سے محبت کا دعویٰ کرے گا. اور پھر جب تم اس کے محبوب ہو جاؤ گے تو پھر جو تم کہو گے وہ کیوں نہیں ہوگا, کیونکہ محبوبوں کی تو بات مانی جاتی ہے. یہ نظام الدین اولیاء علیہ رحمہ کو محبوب الہی کہتے ہیں نا. ان کا واقعہ بھی علماء نے یہ لکھا ہے, صوفیاء نے, کہ ان کے شیخ حضرت بابا فرید الدین گنجے شکر رحمۃ اللہ تعالی علیہ ایک دن موج میں آ گئے اور کہا کہ نظام الدین محب بنو گے یا محبوب بنو گے. تو یہ بڑی خدمت کرتے تھے اپنی شیخ کی. تو کہا کہ محب بنو گے یا محبوب. تو کہا حضرت اگر اجازت ہو تو اپنی ماں کو نہ پوچھاؤ. اللہ اکبر, ان لوگوں کی مائیں بھی تو صاحب حال ہوا کرتی تھی. تو کہا کہ اگر اجازت ہو تو اپنی ماں کو نہ پوچھاؤں کہ محب بننا ہے یا محبوب بننا ہے. کہا جاؤ تمہیں اجازت ہے. تو گھر کی طرف روانہ ہوئے. ایک آدھ دن کا سفر کیا. راستے میں ایک فقیر تھا مجذوب جو راستے میں بیٹھا تھا, حالت اس کی عجیب سی تھی. تو یہ سلام کر کے گزرنے لگے تو وہ مسکرا کے بولا محب بنو گے یا محبوب. تو حیرت زدہ ہو گئے کہ اسے کیسے پتا چل گیا, یہ تو میرے شیخ کا اور میرا راز ہے. تو رک گئے. کہا کہ حضرت اگر آپ بتا دیں تو بہت اچھا ہو. کہا نہیں نہیں, ماں سے پوچھو, جو وہ بتائے گی وہی بن جانا, اور اگر ماں نے نہ بتایا تو کل آ جانا, اسی وقت یہاں ملاقات ہوگی, پھر میں بتا دوں گا. خیر چلے, رات کو پہنچے, والدہ کی خدمت میں سلام پیش کیا, پاؤں دبائے اور کہا کہ شیخ موج میں آ گئی اور کہا محب بنو گے محبوب بنو گے. تو میں نے کہا ماں سے پوچھ لوں. تو میں اماں جی آپ سے پوچھنے آیا ہوں, راستے میں یہ واقعہ بھی ہوا. تو ماں نے کہا کہ بیٹے تم صبح ناشتہ کر کے پلٹ جانا, اور وہ جو راستے میں تیرے دل کی بات بوجھ گیا وہ کوئی صاحب حال تھا, وہ تمہیں صحیح بتا سکے گا کہ محب بننا ہے کہ محبوب بننا. خیر یہ صبح ناشتہ کر کے ماں کے پاؤں پکڑے, اجازت طلب کی اور واپس نکلے, اور وہاں جا کے دیکھا تو کوئی فقیر نہیں ہے. بڑے حیرت زدہ ہوئے, دائیں بائیں سے پوچھا کہ یہاں کل ایک بابا بیٹھا تھا. کہا وہ تو کل کے فوت ہو گیا. تو کہا اس کی قبر کہاں ہے. کہا قبر کس نے بنانی تھی اس کی, وہ گندگی کے ڈھیر پہ لوگوں نے پھینک دیا. دل میں بڑے حیرت زدہ ہوئے, اتنا باغ کمال تھا لیکن اپنی حالت یہ. خیر وہاں چلے گئے اور جا کے کھڑے ہو کے پوچھنے لگے, بندہ خدا دل کی باتیں پوچھتا تھا اور میرے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ اگر ماں نے نہ بتایا تو کل آنا, اور اپنا پتہ ہی نہیں تھا کہ کیا ہونے والا ہے. یہ بات کہی تو بابا اٹھ کے بیٹھ گیا. عرش فرش تے بانگا ملیاں تے مکے پہ گیا شور, بلے شاہ سا مرنا نہ ہی تے گور پیا کوئی ہور. ہاں ہاں اٹھ کے بیٹھ گیا اور کہا کہ نظام الدین محبوب بننا محب نہ بننا, محبوں کا یہ حال ہوتا ہے, نہ کفن ملتا ہے نہ دفن ملتا ہے. محبوب بنو گے تمہاری قبر پہ بھی میلے لگیں گے. فتبعونی یحببکم اللہ, اگر حضور کی اطاعت کرو گے, حضور کی فرما برداری کرو گے تو تم محبوب بن جاؤ گے. تو حضور کی محبت خدا کی محبوبیت کا ذریعہ ہے, اس لیے
ہمیں حضور کا پیار اپنی روحوں میں موجزن کرنا ہے، حضور کی محبت اپنی روحوں میں اتارنی ہے، اور محبت اپنے تمام تر تقاضوں کے ساتھ جب روح پذیر ہوگی تو پھر ہمارا انداز زندگی بھی سنور جائے گا، ہماری آخرت بھی سنور جائے گی۔ محبت کے من جملہ تقاضوں میں سے سب سے بڑا تقاضا محبوب کی اطاعت ہے، کہ بندہ جس سے پیار کرتا ہے اس کی بات مانتا ہے۔ یہ ہے دعوی محبت کا ثبوت، اس کی دلیل۔ اور حضور کے صحابہ کی زندگیاں دیکھیے کہ انہوں نے حضور